وحدت کی راہ میں سب سے بڑی ایک رکاوٹ مفاد پرستی ہے، عموماً مفادات، کہ یہ زمانہ ہی مفاد پرستی کا ہے، سیاست مفاد پرستی کی ہے، اس موجودہ تہذیب مفاد پرستی کی ہے، دین بھی مفاد پرستی کا رائج ہو چکا ہے، مذہب بھی مفاد پرستی کی بنیاد پر ہے، علم مکمل طور پر، علم اپنے معاشرے میں ہم دیکھیں باقی دنیا میں بھی ایسے ہی ہے، علم کی جہت بھی مفاد پرستی کے اوپر ہے، مفاد پرستی نے اندھا کر دیا ہے مسلمانوں کو بالخصوص، اور اس مفاد پرستی نے فرقہ واریت کی آگ کو بھڑکایا ہوا ہے، اور وحدت کی راہ میں بھی مفاد پرستی، نعرے خدا پرستی کے ہیں لیکن عمل مفاد پرستی کا ہے، یہ مفادات کے طوفان میں غرق ہیں لوگ، مفاد پرستی کے طوفان میں، اور خدا ان کو نجات دے سب کو انشاءاللہ. اور یہ جو جامع عروۃ الوثقی سے الحمدللہ عمل شروع ہوا ہے، امید ہے کہ انشاءاللہ جن کو ابھی تک شعور نہیں آیا خدا انہیں بھی عطا فرمائے انشاءاللہ.